جی جی بھائی مورک نہیں ٹوٹتی ہاں جی جی السلام علیکم بھائی جان. سلام بھائی جان. بھائی جی کتنا ہو گیا؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. کس جگہ تو آئے بھائی؟ میں اسی آزاد کشمیر تو آیا. ماشاء اللہ بھائی کا نام مبارک جی. فرم شہزاد بھائی. فرم بھائی. بھائی جان کتنے جانور خریدے ہیں؟ 4 جانور خریدے ہیں. ماشاء اللہ کتنے دے ہوئے بھائی جی؟ جی الحمدللہ یہ جانور ہیں 16 لاکھ ہو گئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ پاڑوا نصیب کرے. اچھا مکمل آگ بھی تسلی کر لی جی؟ چوائی چوائی دی تسلی چوائی کی. اللہ پاڑوا نصیب کرے. لاکھ لاکھ شکر ہے. چوائی ٹھیک سی. ساڈے کول آ کے تے کیسا محسوس ہویا بھائی؟ بہت اچھے لوگ سے. بہت اچھے. ماشاء اللہ. ساڈے اور دوست ہے جڑے آن انہاں نے کی پیغام دے سو ساڈے کول جانور؟ بہت اچھے لوگ ہیں بھائی. بہت اچھے نے خدمت کرنے بلانن اور اچھے اچھی تربیت دینن. کوئی جھوٹ فراڈ نہیں کرنا. ایک نمبر ایگزام ہے انہاں دا. ایک نمبر ہی کام چلنا رہا سی. مہربانی شکریہ سر. بہت اللہ سلامت رکھے. اللہ آپ کو ہور دے ہور دے. لیکن ساری دعا ہے تسی دعا کر سو انشاء اللہ تعالی اللہ پاک ہور تو. مہربانی سر. یہ ٹھیک ہے بھائی. اللہ پاک اور نصیب کرے بھائی. سر کوئی پہلے سے ویڈیو لائی سی پیج تے سر 4 گاواں دی. ٹھیک ہے. یہ ساڈے کو دوست آئے نزاد کشمیر تو. ٹھیک ہے. انہاں جناب خریدی نے اور ہن اس ٹائم انشاء اللہ سر ڈور کرا دیتی ہیں. اللہ پاک مالک نے نصیب کرے گی دوستوں. بس ساڈے روانہ ہون لگے نے. اللہ پاک سانی دے نصیب کرے. جی بھائی جان کسی دوست نے اور کوئی جانور چاہیے ہو سارے رابطہ نمبر سکرین تے دیتے ہوں دوستو اس سے تسی رابطہ کر سکتے ہو کسی ٹائم ہی. کسی ٹائم ان شاء اللہ پاک خیر کرے. ہر وقت دوست جانور جو سارے کو اویلیبل ہوں جی.